आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में ईरान और इसराइल की जंग के हवाले से और इमाम महदी की आमद के हवाले से जो निशानियाँ थी उनके हवाले से मैंने आपको बताया था और मैंने कहा था कि इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं आपसे मुकम्मल दलाइल ज़िक्र करूंगी। आपने अगर मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरी पिछली वीडियो भी देख सकते हैं जिसमें मैंने मुकम्मल निशानियों को ज़िक्र किया था जो तकरीबन पूरी हो चुकी हैं। आप जानते हैं कि अमेरिका भी इसमें मुलविस हो चुका है, तो इसके हवाले से भी अहदीस मुबारका में क्या कहा गया है, क्या वाक़ई जो आलमी जंग है उसका आगाज़ हो चुका है? इंशाअल्लाह ताला हम मुकम्मल दलाइल के साथ कुरान करीम में इसके हवाले से क्या कहा गया है, अहादीस में क्या कहा गया है, वो मुकम्मल मैं आपसे दलाइल और रिवायात से ज़िक्र करूँगी। उससे पहले मैं गुज़ारिश करना चाहूँगी कि एक मर्तबा दरूद आले बैत पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पढ़ दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के बारे में कुरान करीम में क्या कहा गया है? अगरचा कुरान करीम में इमाम मेहदी का नाम नहीं आया है मगर इशारे मौजूद हैं। सूरह अल कसस की आयत नंबर 28 में अल्लाह ताला फरमाते हैं और हम चाहते हैं कि जिन लोगों को ज़मीन में कमज़ोर कर दिया गया है हम इन पर एहसान करें और इन्हें पेशवा बनाएं और ज़मीन का वारिस बना दें। तफसीर के हवाले से नूरुल सकलैन और शिया और सुन्नी मुफस्सिरीन ने इस आयत को इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम से जोड़ा है। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के हवाले से सही अहदीस मुबारक जिसको मसनद अहमद बिन हम्बल हदीस नंबर 11313 में ज़िक्र किया गया है कि दुनिया जुल्म और सितम से भर जाएगी, फिर एक शख्स आएगा जो इसे अदल व इंसाफ से भर देगा जैसे कि वो जुल्म से भरी हुई थी। इसी तरह दूसरी हदीस जो सुनन अबू दाऊद की हदीस नंबर 4228 है, इब्न माजा की हदीस 4085 है। कहा गया है कि अगर दुनिया का सिर्फ एक दिन बाकी रह जाए तो अल्लाह इस दिन को इतना तवील कर देगा कि मेरी औलाद में से एक शख्स जिसका नाम मेरे नाम पर होगा ज़ाहिर होगा और वो ज़मीन को अदल से भर देगा। इमाम मेहदी की बैत खाना काबा में होगी, इसके हवाले से इब्न माजा की हदीस 4084 और इसमें फरमाया गया है लोग इमाम मेहदी की बैत करेंगे काबा के पास हजर अस्वद और मकाम इब्राहीम के दरमियान। इसी तरह सही बुखारी की हदीस नंबर 7054 में फरमाया गया है कि क़यामत इस वक्त तक नहीं आएगी जब तक कि खून रेजी आम ना हो जाए। सही मुस्लिम किताबुल फितन में अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिया पैगाम पहुँचाए कि ऐसे फितने होंगे जैसे रात की तारीख़ी, एक के बाद दूसरा, हत्ता कि सुबह करोगे मोमिन, शाम करोगे तो काफिर हो जाओगे। ऐसे फितने दिन और रात में रूनुमा होंगे। इसी तरह एक और निशानी दारुल क़ुतनी बहकी की रिवायत है दलाइलुल अमामा की और बहारुल अनवार और अलामा मजलिस जिल्द नंबर 52 में भी इसको ज़िक्र किया गया है। इमाम महदी के ज़हूर के हवाले से फरमाया गया कि महदी के ज़हूर से पहले रमज़ान के महीने में 2 ग्रहण होंगे जो इससे पहले कभी नहीं हुए। आप जानते हैं इस साल रमज़ान मुबारक में 2 ग्रहण हुए थे और ये भी इस तरफ इशारा करता है। खरासान से सियाह झंडों का निकलना, जब खरासान से सियाह झंडे निकलेंगे तो इनकी तरफ चलो चाहे तुम्हें बर्फ़ पर रेंग कर जाना पड़े क्योंकि इनके साथ अल्लाह का खलीफा मेहदी होगा। ये इब्न माजा की हदीस 4082 है। मसनद अहमद जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 17 पर भी इसको ज़िक्र किया गया है और सुनन अल हाकिम में भी ज़िक्र किया गया है। खरासान का इलाका मौजूदा ईरान, अफ़गानिस्तान, तुर्कमानिस्तान में आता है। तो ईरान की जंग के हवाले से ये कहा जा रहा है कि ये क़यामत की निशानी है और इमाम महदी का ज़हूर होने वाला है। इसी तरह सुफियानी का खरूज के हवाले से कहा जाता है कि सुफियानी शाम के इलाके से एक शख्स निकलेगा जो इमाम मेहदी से जंग करेगा। ये किताबुल फितन में नईम बिल हमाद में ज़िक्र किया गया और बहारुल अनवार की जिल्द नंबर 52 में भी ज़िक्र किया गया है। ये रवायतें ज़्यादातर शिया और सुन्नी मुत्तफ़िक़ा मसादिर में ज़ईफ़ दर्जे की हैं लेकिन फितनों की अलामात में इसको बयान किया जाता है। आसमानी आवाज़ का आना सौतुस समा, इसको बहारुल अनवार की जिल्द नंबर 52 हदीस नंबर 231 में ज़िक्र किया गया है कि मेहदी के ज़हूर से पहले एक आवाज़ आसमान से आएगी जो हर इंसान अपनी ज़बान में सुनेगा। ये मेहदी का नाम लेकर इनके हक पर होने की गवाही देगी। इसी तरह सुनन अबू दाऊद की हदीस है और मसनद अहमद की हदीस अल मलहम अल कुबरा यानी कि
عالمی جنگ کے حوالے سے فرمایا گیا ہے، آخر میں مسلمان بیت المقدس کی جنگ کریں گے اور ان کی طرف سے مدد نازل ہوگی اللہ تعالیٰ کی۔ تو اللہ تعالیٰ مدد فرمائیں گے۔ مسجد اقصیٰ اور بیت المقدس کے مسئلے کے حوالے سے آپ جان رہے ہیں کہ غزہ پر جو حملے وغیرہ ہوئے ہیں اس کے حوالے سے بھی یہ جنگ جو ہے اس کا بھی ایک مقصد ہے۔ ملحمہ کبریٰ کے حوالے سے امام مہدی سے پہلے بڑی جنگ کا ذکر کیا جاتا ہے۔ روم یعنی مغرب اور مسلمان ایک بہت بڑی جنگ کریں گے جن میں 1/3 شہید ہوں گے، اور ان کے بعد امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ صحیح مسلم کتاب الفتن باب الملحمہ الکبریٰ، یعنی کہ عالمی جنگ کا ایک اشارہ دیا جا رہا ہے اس میں تمام تر حوالے میں نے آپ سے ذکر کیے۔ اس سے پہلے میں نے آپ سے جو جنگ ہو رہی تھی اس کے حوالے سے میں نے یہ تمام تر نشانیاں آپ سے ذکر کی ہیں، کیونکہ آج کل جو ایران، اسرائیل، امریکہ کے درمیان کشیدگی ہے، ممکنہ جنگ اور خطے میں مسلسل تناؤ پایا جا رہا ہے، اس کے حوالے سے اسلامی روایات، قرآن اور احادیث میں براہ راست ان ممالک کے نام موجود نہیں ہیں، لیکن فتنوں، عالمی جنگوں اور مہدی اور دجال کے زمانے کے حالات کے بارے میں جو نشانیاں بیان کی گئی ہیں وہ آج کی عالمی صورتحال سے بہت قریب محسوس ہوتی ہیں، جو آج سے پہلے کبھی بھی محسوس نہیں ہوئی۔ یہاں قرآن و احادیث کی روشنی میں وہ دلائل اور نشانیاں میں نے آپ سے پیش کی ہیں جو آج ایران، اسرائیل، امریکہ جنگی جو فضا سے جو جڑی ہوئی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ان قریب ایک وقت آئے گا کہ قومیں تم پر ایسے ٹوٹ پڑیں گی جیسے کھانے والے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ صحابہ نے پوچھا کیا ہم اس وقت تعداد میں کم ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، بلکہ تم بہت ہوگے، مگر تمہاری حیثیت جھاگ جیسی ہوگی اور اللہ تمہارے دشمنوں کے دل سے تمہارا رعب نکال دے گا۔ یہ سنن ابو داؤد حدیث 4297 ہے۔ یہ حدیث آج کے حالات پر پوری اترتی ہے۔ فلسطین، ایران، شام، یمن، افغانستان، سب پر عالمی قوتیں چڑھ دوڑی ہیں اور امت بے بس نظر آتی ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کتاب الفتن میں ذکر فرمایا قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک تم رومیو عیسائی مغرب سے لڑائی نہ کر لو اور ایک بڑی جنگ نہ ہو۔ روم سے مراد بعض محدثین نے عیسائی مغرب لیا ہے جو آج کے دور میں یورپ، امریکہ وغیرہ ہیں۔ امریکہ اور اس کے اتحادی مشرق وسطیٰ ایران، عراق، لبنان، شام میں جو کچھ کر رہے ہیں وہ اسی جنگی فضا کی جھلک دکھاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن ماجہ حدیث نمبر 4082 میں جب سیاہ جھنڈے خراسان سے نکلیں تو ان کی طرف چلو کیونکہ ان میں اللہ کا خلیفہ مہدی ہوگا۔ خراسان آج کا ایران ہے، افغانستان ہے، مشرقی ترکمانستان بنتا ہے۔ ایران کے جھنڈے بھی سیاہ رنگ کے ہیں اور وہ عالمی طاقتوں اسرائیل اور امریکہ کے خلاف مزاحمت کا دعویٰ بھی کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کتاب الفتن میں ذکر کیا جاتا ہے تم شام میں خیمہ زن ہوگے جبکہ تمہارا دشمن عراق میں ہوگا اور تمہیں اہل مشرق یعنی ایران اور خراسان مدد فراہم کریں گے۔ شام، عراق اور فلسطین تینوں آج بھی جنگ اسرائیلی حملوں میں امریکی قبضوں کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ ملحمہ کبریٰ ایک عالمی جنگ کا آغاز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو داؤد شریف کتاب الملاحم حدیث نمبر 4294 میں فرمایا تم رومیوں سے صلح کرو گے پھر وہ تم سے دغا کریں گے اور 80 جھنڈوں کے ساتھ تم پر حملہ کریں گے، ہر جھنڈے کے نیچے 12,000 فوجی ہوں گے۔ یہ ایک بہت بڑی عالمی جنگ ورلڈ وار کی علامت ہے جسے الملحمۃ الکبریٰ کہا جاتا ہے۔ موجودہ حالات ایران، اسرائیل کشیدگی، امریکہ کی موجودگی یہ ظاہر کرتے ہیں کہ جنگ کی آگ کہیں نہ کہیں اس ملحمہ کی طرف بڑھ رہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن ماجہ حدیث نمبر 4077 میں فرمایا دجال کے ظہور سے پہلے 3 سال سخت قحط اور جنگ کے ہوں گے، لوگ ایک دوسرے کا خون بہائیں گے، افراتفری ہوگی۔ آج جس طرح دنیا معاشی بحران، پانی کی قلت، عالمی افراتفری سے گزر رہی ہے وہ دجالی دور کے قریب ہونے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسند احمد تفسیر نعیم بن حماد میں فرمایا ہے جب تم دیکھو کہ بیت المقدس میں تعمیرات بڑھ گئی ہیں اور وہاں فتنہ عام ہو گیا ہے تو جان لو قیامت قریب ہے۔ اسرائیل نے مسجد اقصیٰ کے نیچے خدائیاں، ظلم اور مسلسل حملے شروع کر دیے ہیں۔ یہ سب ظہور مہدی اور آخری دور کی نشانیاں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تمام تر احادیث میں نے آپ سے ذکر کی ہیں ان احادیث کے حوالوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام تر وہ نشانیاں بتائی ہیں جو کہ آج کل کے موجودہ حالات ہیں۔ میں جانتی ہوں کہ ہمیشہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے ساتھ ایسے ہی
معلومات ذکر کی جائیں جن کا قرآن و حدیث سے تعلق ہو، اور میں نے مکمل پچھلی ویڈیو میں ذکر کیا تھا لیکن حوالہ جات دلائل نہیں دیے تھے، تو اس لیے میں اس ویڈیو میں دلائل کے ساتھ آپ سے ذکر کری ہوں۔ اللہ کریم ہم سب کو تمام تر فتنوں سے بچائیں اور دجال کے فتنوں سے بچائیں، اور اللہ کریم ہم پر اپنا کرم فرمائے، ہماری حفاظت فرمائے، اور تمام تر مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ نصرت فرمائے۔ اللہ پاک ہمارے حامی و ناصر ہوں۔ کمنٹ میں آمین لکھ دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔